بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ مامو کانجن میں ڈکیتی میں مزاحمت کے دوران تاجر کو فائرنگ کر کے شدید زخمی کر دیا گیا۔ ہمارے نمائندہ خصوصی شاہد مشتاق بلوچ کے مطابق تاجر کو زخمی کرنے کے بعد ڈاکوؤں نے بیگ میں پڑا 47,000 روپیہ بھی لوٹ لیا۔ جمعہ کے روز بھی 3 ڈاکوؤں نے اسی زخمی شخص لیاقت کی دکان سے 3 لاکھ روپے نقدی اور 4 موبائل لوٹے تھے۔ مضروب دوپہر کو کھانا کھانے دکان سے گھر جا رہا تھا کہ گھر کے سامنے مسلح افراد نے اسے گھیر لیا اور فائرنگ کر کے شدید زخمی کر دیا، جس کے بعد بیگ میں پڑے ہوئے 47,000 روپے بآسانی لوٹ کر وہاں سے فرار ہونے میں کامیاب ہو گئے۔